إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وقال جل شأنه في مقام آخر فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم قابل احترام حاضرین جمعہ سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اس ایک رب کا ماننے والا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی اور ان کی سنتوں کا ماننے اور عمل کرنے والا بنایا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین امام ہروی نے اپنی کتاب میں ابن عیینہ رحمہ اللہ سے ایک روایت نقل کی ہے کہتے ہیں کہ امام مالک رحمہ اللہ کے پاس ایک آدمی نے آ کر کے سوال کیا پوچھا کہ میں چاہتا ہوں کہ عمرہ کروں تو میں احرام کہاں سے باندھوں امام مالک رحمہ اللہ نے کہا ذوالحلیفہ سے اس نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میں مسجد نبوی روضہ اطہر قبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس سے احرام باندھوں امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ ایسا نہ کرو مجھے ڈر ہے کہ کہیں تم کسی فتنے کا شکار نہ ہو جاؤ پوچھنے لگا کہ اس میں فتنہ کیسا اس میں فتنے کی کیا بات ہے تو امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ اس سے بڑا فتنہ کیا ہو سکتا ہے کہ تم ایک ایسی فضیلت
پانے کی کوشش میں لگے ہو، جس فضیلت کو اللہ کے نبی اور صحابہ نے نہ پایا۔ پھر نبی کریم، پھر امام مالک رحمہ اللہ نے قرآن مجید کی اس آیت کی تلاوت کی، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، کہ وہ لوگ جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کے مخالف ہیں، احکام کے مخالف ہیں، فرامین کے مخالف ہیں، انہیں ڈرنا چاہیے کہ کہیں اللہ کے نبی کی سنتوں کی حدیثوں کی مخالفت کی وجہ سے کسی فتنے کا وہ شکار نہ کر دیے جائیں، کسی فتنے میں وہ مبتلا نہ کر دیے جائیں، یا کسی دردناک عذاب کا شکار نہ ہو جائیں۔ انہیں ہمیشہ اس بات سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ معزز حاضرین، یہ اثر، یہ واقعہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ کسی بھی مسلمان کو، کسی بھی انسان کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کی کسی صورت پابندی نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ کے نبی نے جس بات کا حکم دیا اس کی وہ فرما برداری کرے، جس چیز سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے روکا اس سے مکمل طور پر رک جائے، اسی میں اس کی بھلائی ہے۔ ورنہ تھوڑی سی بھی مخالفت، چاہے وہ نیکی کی نیت سے کیوں نہ ہو، بھلائی کی نیت سے کیوں نہ ہو، اسے فتنوں کا شکار بنا سکتی ہے، اللہ کی طرف سے مختلف عذابوں کا شکار بنا سکتی ہے۔ اور اگر وہ مخالفت اپنی نفسانی خواہشات کی بنیاد پر ہو، گناہ کے کاموں میں ہو، تو یاد رکھے معاملہ اس سے کہیں زیادہ سنگین اور خطرناک ہے۔ یہ ایک واقعہ، یہ ایک مسئلہ میں نے آپ کے سامنے رکھا، اس سے آپ دلیل لیں کہ ایک مسلمان کی زندگی میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین کی پابندی اور اس کی مخالفت نہ کرنا کس حد تک اہم ہے، کتنا ضروری ہے، اور اس کی مخالفت سے کتنے زیادہ اسے نقصان ہوتے ہیں، اس کا اسے اندازہ ہونا چاہیے۔ معزز حاضرین، سلمہ ابن عقوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے، ابن حبان رحمہ اللہ نے اس روایت کو نقل کیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں ایک آدمی اپنے بائیں ہاتھ سے کھا رہا تھا، بائیں ہاتھ سے کھا رہا تھا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے کہا کہ اپنے سیدھے ہاتھ سے کھاؤ۔ اس نے کہا کہ لا استطیع، میں سیدھے ہاتھ سے نہیں کھا سکتا، سیدھے ہاتھ سے نہیں کھاؤں گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ لا استطعت، کبھی تم سیدھے ہاتھ سے نہیں کھا پاؤ گے۔ راوی کہتے ہیں کہ پوری زندگی میں اس کو کبھی یہ طاقت نہ رہی کہ اپنے سیدھے ہاتھ کو اپنے منہ تک لے جا سکے، اپنے سیدھے ہاتھ کو اٹھا سکے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین کو اللہ کی طرف سے حکم ماننا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی روکی ہوئی چیزوں کو اللہ کی طرف سے منع کردہ تصور کرنا، اور اس پر جہاں پر عمل کرنے کی ضرورت ہو طاقت بھر عمل کرنا، کوئی کمی نہ کرنا، اور جہاں پر رکنے کا حکم دیا ہو اپنے آپ کو مکمل روک لینا، یہ ہر مسلمان کا واجب ہے، یہ ہر مسلمان کا واجب ہے۔ کوئی بندہ اس میں اونچ نیچ نہ کرے، مخالفت نہ کرے، اور اگر مخالفت کرے تو جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بڑے ہی عظیم فتنے کا شکار ہو سکتا ہے، یا دردناک عذاب میں اللہ تعالیٰ اسے مبتلا کر سکتے ہیں۔ معزز حاضرین، میں آپ لوگوں کے سامنے آج ایسے مسئلے پہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ جس مسئلے میں مخالفت کو لوگوں نے بڑا ہی ہلکا سمجھ لیا ہے، سمجھتے یہ ہیں کہ دن رات ہماری اپنی ہے تو ہم جیسے چاہے اس کو استعمال کریں، اس پر ہمیں پورا پورا اختیار ہے۔ بات ویسی نہیں ہے، وقت دیا گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت ہے، صحت ایک بہت بڑی نعمت ہے، اولاد ایک بڑی نعمت ہے، مال و متاع ایک بڑی نعمت ہے۔ غرض یہ کہ ایک ایک سانس جو انسان اس دنیا میں لیتا ہے اللہ تعالیٰ کی نعمت، اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا اس پر احسان ہے۔ معزز حاضرین، امام طبرانی نے ایک روایت ذکر کی ہے جس کو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اللہ کے نبی سے نقل کیا، کہتے ہیں کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم ینہا عن النوم قبل العشاء وعن الحدیث بعدها
کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام عشاء کی نماز سے پہلے سونے کو روکا کرتے تھے، منع کیا کرتے تھے کہ عشاء کی نماز سے پہلے کوئی بندہ نہ سوئے، اور عشاء کی نماز کے بعد بات چیت کرنے کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ناپسند کیا کرتے تھے، مکروہ سمجھا کرتے تھے، روکا کرتے تھے۔ اس کو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے ذکر کیا ہے۔ اس لیے پتہ چلا کہ کوئی بھی مسلمان ہو، عشاء کی نماز، اس کی تمام ایکٹیویٹیز، اس کے تمام نشاطات، اس کے تمام کاموں کی انتہا کا نقطہ ہے۔ عشاء کی نماز ایک مرتبہ ہو جائے تو معاملہ وہیں پہ ختم کر دے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا، کہ ہم نے تمہاری نیند کو تمہارے لیے راحت کا ذریعہ بنایا ہے، رات کو ہم نے لباس بنایا ہے۔ اور جیسا اللہ نے کہا وَمِن رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِن فَضْلِهِ، کہ ہم نے، اللہ کی یہ رحمت ہے کہ اس نے تمہارے لیے رات بنائی تاکہ سکون حاصل کر سکو، دن بنایا تاکہ تم اس میں کما سکو، اپنی زندگی کے لیے تگو دو کر سکو، محنتیں کر سکو، اور وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، شاید کہ تم لوگ شکر گزار بندے بن سکو۔ معزز حاضرین، رات اللہ کی ایک عظیم نعمت ہے۔ اس عظیم نعمت کا تذکرہ، اس کا احسان جتاتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكُمُ اللَّيْلَ سَرْمَدًا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ إِلَٰهٌ غَيْرُ اللَّهِ يَأْتِيكُمْ بِلَيْلٍ تَسْكُنُونَ فِيهِ، کہ بتاؤ اگر اللہ تعالیٰ إِنْ جَعَلَ اللَّهُ عَلَيْكُمُ النَّهَارَ سَرْمَدًا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، اگر صبح ہی صبح ہوتی، دن ہی دن ہوتا، کبھی رات نہ آتی، زندگی بھر دن میں رہتے، زندگی بھر اجالے میں رہتے، زندگی بھر روشنی میں رہتے، تو کون ہے جو تمہیں رات اور رات کا سکون نصیب کر سکے؟ کون ہے جو تمہیں رات اور رات کا سکون نصیب کر سکے، جس رات میں تم سکون حاصل کرتے ہو؟ کون ہے اللہ کے علاوہ جو تمہیں یہ نعمت عطا کر سکے؟ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے رات کی نعمت کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ نے تمہارے لیے رات بنائی ہے۔ معزز حاضرین، عشاء سے پہلے سونے کو ناپسندیدہ اس لیے کہا گیا، آپ اس لیے روکا کرتے تھے کہ عشاء کی نماز کے فوت ہونے کا ڈر ہو جاتا ہے، عشاء کی نماز کے چھوٹنے کا ڈر ہوتا ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے اس آدمی سے جو عشاء سے پہلے سویا کرے، کہتے تھے فمن نام فلا نامت عینہ، جو عشاء سے پہلے سوئے کبھی اس کو نیند نہ آئے، بد دعا دیا کرتے کہ فمن نام فلا نامت عینہ، عشاء سے پہلے جو سوئے وہ کبھی سو نہ پائے۔ اور عشاء کے بعد بات چیت، دوسری مشغولیتیں، دوسری مصروفیتیں، یاد رکھیں شریعت کی مخالفت، فطرت کی مخالفت، صحت و عقل مندی کی مخالفت، ہر اعتبار سے اس میں مخالفتیں پائی جاتی ہیں۔ ایک مسلمان کو چاہیے کہ جب اللہ کے نبی نے کسی چیز سے روکا ہو تو وہ اس بات کی پوری احتیاط کرے، کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کی مخالفت وہ نہ کرے، شریعت کی پابندی وہ کرے۔ معزز حاضرین، رات وہ ہوتی ہے کہ جس میں لوگوں کو سکون نصیب ہوتا ہے، سانسوں کو ایک راحت نصیب ہوتی ہے، چلنے والے پیر رک جاتے ہیں، انسان کے بدن کے اعضاء اور اس کے جتنے سینس ہیں ان تمام کو ایک سکون نصیب ہوتا ہے، اس میں ایک انسیت، ایک راحت، ایک اطمینان اللہ نصیب کرتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کا شمار کرتے ہوئے کہا کہ یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اللہ نے تمہارے لیے رات عطا کی ہے جس میں تم سکون کی سانس لے سکو۔ اور معزز حاضرین، راتیں سلف صالحین کے نزدیک اگر ہم دیکھیں، سلف صالحین کا طریقہ، صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، ہمارے ائمہ کرام جو گزرے، ان کی راتوں کو ہم دیکھیں تو اللہ نے جیسے کہا کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون وبالاسحار هم یستغفرون، کہ ان کی راتوں میں سوتے کم تھے تو کرتے کیا تھے، وبالاسحار هم یستغفرون،
رات کے سحر کے حصے میں، رات کے آخری حصے میں اٹھ کر کے اللہ سے استغفار کرتے، توبہ کرتے۔ علماء لکھتے ہیں کہ ان کی راتیں ان کے لیے کمپٹیشن کی جگہ تھی، میدان و سباق، اور کہتے مطیت و منافسہ کہ کمپٹیشن کرنا ہو تو سب سے بہترین طریقہ ان کے پاس ان کی راتوں کا تھا کہ رات میں اللہ کی عبادت میں لگ جائیں، رات میں اللہ کے ذکر میں لگیں، نماز پڑھیں، رات میں قرآن کی تلاوت کریں، اللہ تعالیٰ کے لیے قیام اللیل کریں، اور اس کے ذریعے اللہ سے اور قریب ہونے، جنت کے درجات میں بلند ہونے، اونچا ہونے کی فکر میں لگے رہتے۔ یہ ان کی راتیں ہوا کرتی تھی۔ ان میں سے کوئی رات میں نماز میں ہوتا، کوئی سجدے میں ہوتا، کوئی رو رہا ہوتا، کوئی استغفار کر رہا ہوتا، کوئی دعا کر رہا ہوتا۔ یہ ان کی عام طور پر راتیں ہوا کرتی تھی۔ بڑے افسوس کے ساتھ ہماری راتوں میں، ان کی راتوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے، مشرق و مغرب کی دوری ہے، کہ ان کی راتیں اللہ کی اطاعت و فرما برداریوں میں گزرتی تو آج نعوذ باللہ بڑے افسوس کے ساتھ ہماری راتیں اللہ کی نافرمانیوں میں، لہو و لعب میں، بیکار کی باتوں میں، غیبت میں، حرام کاریوں میں، غلط قسم کی چیزوں کے دیکھنے میں، خامخواہ وقت کے ضائع کرنے میں، اس میں عام طور پر ہماری راتیں گزرا کرتی تھیں۔ تو کیسے وہ برکتیں جو ان کے زمانے اور زندگیوں میں تھیں ہمارے زمانے اور زندگیوں میں آ سکیں؟ کیسے اللہ تعالیٰ ان سے جو راضی ہوا ویسے ہم سے راضی ہو سکے؟ کیسے اللہ نے ان کو جو بلندی عطا کی تھی وہ اللہ ہمیں بلندی کیسے عطا کرے؟ جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کی مخالفت کی جائے تو اللہ تعالیٰ فتنوں میں مبتلا کر دے گا، عذاب علیم میں مبتلا کر دے گا، دردناک عذاب کا شکار ہو جاؤ گے۔ تو وہ امت، وہ گھر، وہ خاندان، یا وہ لوگ، یا وہ آدمی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کی، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کی پرواہ کیے بغیر اللہ کے نبی کی دھڑلے سے مخالفت کرے، کہاں سے برکتیں اس کی زندگی میں ہوں گی؟ کہاں سے اللہ تعالیٰ اسے راحت و سکون نصیب کرے گا؟ کہاں اللہ تعالیٰ اسے اطمینان کی زندگی دے گا؟ کہاں اللہ تعالیٰ اسے اطاعتوں کی زندگی دے گا؟ معزز حاضرین، یاد رکھیں، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ سب سے بہتر طریقہ تھا، سب سے بہتر طریقہ تھا۔ معزز حاضرین، رات پہلے جانے کے رات کا حصہ کب سے کب تک ہوتا ہے؟ رات کسے کہتے ہیں؟ سورج کے غروب ہونے کے بعد سے لے کر کے، سورج کے غروب ہونے کے بعد سے لے کر کے فجر کی اذان تک، فجر صادق تک، یہ مکمل رات کہلاتی ہے، یہ مکمل رات ہے۔ معزز حاضرین، سورج کے طلوع ہونے سے لے کر کے فجر صادق کے طلوع ہونے تک یہ رات کہلاتی ہے۔ تو اس وقت میں انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی رات کو اللہ کی اطاعتوں میں گزارنے کی کوشش کرے، عشاء کی نماز کے بعد بات چیت کو پسند نہ کرے۔ ہاں، بعض احادیث میں آتا ہے، بعض روایات میں آتا ہے، جیسے امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری میں ذکر کیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بعض مرتبہ امت کے مسئلے کو لے کر کے، مسلمانوں کے مسئلے کو لے کر کے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ عشاء کے بعد کچھ بات کرنے کے لیے بیٹھ جایا کرتے تھے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اس بات کا بھی ذکر کیا ہے کہ اگر کسی کے ہاں کوئی مہمان آ جائے، عشاء کے بعد اس سے کچھ بات چیت کر لے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ یا اسی طریقے سے اگر کوئی شوہر بیوی کے ساتھ عشاء کے بعد رات کا کچھ حصہ بات چیت کرتے ہوئے گزار دے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ یا اسی طریقے سے کوئی مسافر ہو، سفر پہ نکلا ہو، رات میں وہ سفر کرے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ یا کوئی رات میں نماز پڑھے، نماز پڑھنے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اس کے علاوہ دوسرے عام کام رات میں نہیں کیے جاتے، دوسرے عام کام رات میں نہیں کیے جاتے۔ جیسا کہ ایک روایت میں آتا ہے جس کو کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، لا سمر الا لمصلی او مسافر، مسند احمد کی روایت ہے کہ رات میں جاگنے کا اختیار صرف دو لوگوں کو ہے، ایک وہ جو نماز میں اپنا وقت گزارنا چاہے، اور دوسرا وہ جو سفر پہ نکلا ہو، سفر پہ ہو، ان دونوں کو اجازت ہے، ان کے علاوہ دوسروں کو اجازت نہیں ہے۔ معزز حاضرین، رات کے اوقات یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے طبیعتی انداز میں، فطرتی انداز میں اس طریقے سے بتائے ہیں کہ اگر بندہ اس کا غلط استعمال کرے تو اس کے بڑے نقصانات ہیں، اس کے بڑے نقصانات ہیں۔ معزز حاضرین، عشاء کے بعد بات چیت کرنے سے منع اس لیے کیا گیا، علماء کرام اس کی حکمتوں میں لکھتے ہیں کہ نماز کفارہ ہے، نماز کفارہ ہے،
ایک مرتبہ بندہ عشاء کی نماز پڑھ لے تو عشاء کی نماز کے بعد اس کی وجہ سے انشاءاللہ اس کے گناہ دھو دیے جاتے ہیں، معاف کر دیے جاتے ہیں، اب وہ دوبارہ کچھ کر کے اپنے گناہوں کا اضافہ نہ کرے، اپنے خالص سیدھے سادھے صاف نام اعمال کو لے کر کے سوئے، یہ اس کے حق میں بہتر ہے بجائے اس کے کہ عشاء کے بعد وہ کچھ اور باتیں کرے، گناہ کر لے، کچھ کام کرے، غلط حرکت کر لے اور اپنے نام اعمال میں گناہوں کا اضافہ کرے۔ تو معزز حاضرین، یہ ایک حکمت علماء نے بیان کی ہے کہ عشاء کی نماز کے ذریعے آپ نے اپنے گناہوں کا کفارہ کیا تو عشاء کے بعد دوبارہ اپنے نام اعمال میں گناہوں کا اضافہ نہ کریں، یہ ایک بڑی حکمت پیش کی گئی ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، کان یضرب الناس الحدیث بعد العشاء، عمر بن خطاب اگر دیکھتے کہ عشاء کے بعد کوئی بات چیت کر رہا ہوتا تو مارتے اس کو، عمر بن خطاب مار کر کے روکا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے، اسمرا اول اللیل ونوما آخرہ، کہ کیا طریقہ تم نے اختیار کیا ہے، رات کے پہلے حصے میں جاگو اور رات کا آخری حصہ جو افضل حصہ ہے، اللہ کے آسمان دنیا پر اترنے کا حصہ ہے، رات کا آخری وقت افضل وقت ہے، جس وقت اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پر اتر آتے ہیں، آسمان دنیا پر آ کر اللہ بندوں کو ندا دیتے ہیں، آواز لگاتے ہیں، اس وقت سوتے ہو، اور کہا کرتے تھے اریحو کتابکم اریحو کتابکم، کہا کرتے تھے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اللہ تعالیٰ نے جن فرشتوں کو تمہارے نام اعمال لکھنے کے لیے مقرر کیا ہے انہیں راحت دو، انہیں راحت دو کہ رات کے وقت تو راحت میں رہے، رات میں بھی بات کر کے کام کر کے ان کو مشغول نہ کرو۔ اور اسی طریقے سے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ عروہ رحمہ اللہ کو دیکھی کہ وہ عشاء کے بعد کچھ کر رہے تھے تو کہنے لگے، یا عریہ الا تریح کاتبک، اے عروہ، پیار سے عریہ کہتی ہیں، اے عروہ اپنے کاتب کو فرشتے جو لکھتے ہیں اس کو ذرا راحت تو پہنچا دو، اسے راحت تو پہنچا دو۔ اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر والوں کے پاس کچھ لوگوں کو یہ پیغام دے کر کے بھیجا کرتی تھی کہ جاؤ جا کے لوگوں کو سناؤ کہ رات میں عشاء کے بعد فوری سو جائیں، عشاء کے بعد فوری سو جائیں اور نام اعمال لکھنے والے فرشتوں کو ذرا سکون دیں، نام اعمال لکھنے والے فرشتوں کو ذرا سکون دیں۔ اور اسی طریقے سے عشاء کے بعد بات چیت نہ کرنا، مشغولیت نہ رکھنا، اس کے جو مختلف فوائد ہیں یا اس کے جو نقصانات ہیں اس میں سے ایک یہ ہے کہ عام طور پر جو بات چیت میں مشغول ہو جائے، عشاء کی نماز وقت پہ اگر اس نے پڑھ لی ہے دیر تک وہ جاگے، عام طور پر اگر بلا مبالغہ کہیں تو 99% لوگ ایسے ہیں جو عشاء کے بعد بات چیت پہ مختلف قسم کی مصروفیتوں میں مصروف رہتے ہیں، فجر کی پابندی نہیں کرتے۔ علماء کرام لکھتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو منع کیا ہے کہ عشاء کے بعد بات چیت نہ کی جائے، علماء کرام لکھتے ہیں کہ اگر عشاء کے بعد بات چیت میں مصروف رہے گا اس کی قیام اللیل چھوٹ جائے گی، اس کی قیام اللیل چھوٹ جائے گی، تہجد نہیں پڑے گا، تہجد نہیں پڑھ پائے گا، وہ اس نماز کی فکر میں تھے۔ لیکن ہمارا مسئلہ یہ ہے، ہمارا ماحول یہ ہے کہ اس وجہ سے ہماری فجر کی نمازیں گل ہو جاتی ہیں، ہمارے فجر کی نمازیں غائب ہو جاتی ہیں۔ یہ کون سی عقل مندی ہے کہ انسان ایک حرام کام میں پڑھ کے واجب کام کو چھوڑ دے، ایک حرام کام میں پڑھ کے اپنے اوپر اللہ کی لعنتوں، اللہ کی طرف سے فتنوں، اللہ کے عذابوں کا اپنے آپ کو حقدار بنا لے۔ معزز حاضرین، اس کے اور بہت سے نقصانات ذکر کیے گئے ہیں، اس میں سے ایک نقصان یہ بھی علماء نے پیش کیا ہے کہ جو آدمی عشاء کے بعد اپنی ایکٹیویٹیز کو، اپنی حرکتوں کو، اپنے نشاطات کو جاری رکھے وہ اللہ تعالیٰ کی حکمت اور اللہ کے حکم کی مخالفت کر رہا ہے، وہ اللہ کی حکمت کے خلاف، اللہ کے حکم کے خلاف جا رہا ہے۔ کیونکہ اللہ نے رات کو سکون کا ذریعہ بنایا، اللہ نے رات کو سکون کا ذریعہ بنایا اور وہ اللہ کے حکم کی مخالفت کرتے ہوئے، اللہ کی حکمتوں کی مخالفت کرتے ہوئے، رات جاگ کر کے اللہ کی حکمتوں کی مخالفت کرتا ہے، اللہ کے حکم کی مخالفت کر رہا ہے، اپنی دنیا کو برباد کر رہا ہے، اپنی آخرت کو برباد کر رہا ہے، تو اسے اس بات سے بچنا چاہیے۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی رات کیسے گزرتی؟ عام طور پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام رات کے اگلے حصے میں، پہلے حصے میں سو جاتے، پھر رات کے آخری حصے میں اٹھ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے۔ میں آپ کو بتاؤں، عام طور پر رات جاگنے والے
اور آج کل جو پینڈیمک کا دور چل رہا ہے، لوگوں کی مسجدوں میں نمازوں میں ایک بہت بڑی رکاوٹ پڑ چکی ہے۔ بڑے افسوس کے ساتھ اکثر لوگوں کی نمازیں جو رات جاگنے کے عادی ہیں قضا ہو جاتی ہیں، وقت سے نکل جاتی ہیں، ان کی نمازیں وقت پہ نہیں ہوتی۔ راجح قول کے مطابق، صحیح قول کے مطابق، عشاء کی نماز کا وقت سورج کے غروب ہونے کے بعد جو لالی آتی ہے اس کے ختم ہونے سے شروع ہوتا ہے اور آدھی رات تک رہتا ہے، آدھی رات تک رہتا ہے۔ اور اگر کوئی شخص بغیر کسی سبب کے، اور سبب صرف دو ہیں، نماز کے چھوٹنے کے سبب صرف دو ہیں، آپ کی تمام مصروفیتوں کو، آپ کے تمام بیوپاروں کو، آپ کے تمام مسائل کو اٹھا کر کے پھینک دیں، سبب صرف دو ہیں، ایک سبب آپ کو نیند لگ جائے، آپ جاگ نہ پائیں، وقت نکل جائے، اللہ کے پاس آپ معذور ہیں، اور دوسرا سبب آپ پر ایسی غفلت طاری ہو جائے کہ وقت کا پتہ بھی نہ چلے، وقت نکل جائے اس کے بعد آپ کو احساس ہو۔ ایسے ہی دو لوگ معذور ہیں، اس کے علاوہ کوئی معذور نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی معذور نہیں ہے، اس کو وقت پہ نماز پڑھنی ہے۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ عام طور پر جن کو رات جاگنے کی عادت ہے، وقت پہ اگر وہ مسجد میں نماز نہ پڑھے ہوں، ان کی نمازیں عام طور پر قضا ہو جاتی ہیں۔ اور اگر کوئی بندہ نماز کو جان بوجھ کر وقت سے نکال دے، ابن حزم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس کو دوبارہ نماز ہی نہیں پڑھنی چاہیے، کیونکہ اس کی نماز ہی نہیں ہوگی، اس کی نماز ہی نہیں ہوگی۔ جیسے کوئی بندہ حج کے موقع پر جا کر کے حج نہ کرے، بعد میں جا کر کے حج کرنا چاہے تو حج نہیں ہوتا، نماز کا ایک وقت مقرر ہے، اس وقت بندہ نماز نہ پڑھ کر کے بعد میں پڑھنا چاہے تو نماز نہیں ہوگی، الا کہ وہ سو گیا ہو یا غفلت کا شکار ہو، الا کہ سو گیا ہو یا اس کو پتہ نہ چل پایا ہو۔ تو مسجد حاضرین، جیسا میں نے کہا کہ رات شروع ہوتی ہے سورج کے غروب سے فجر صادق تک، اور آج کل سورج غروب ہوتا ہے مان کے چلیں تقریباً ساڑھے چھ بجے، اور فجر ہوتی ہے 5 بجے۔ 6:30 سے 5 تک تقریباً 10.5 گھنٹے ہوتے ہیں، اس کو آپ دو حصوں میں بانٹ لیں 5.25 گھنٹے۔ اب اس کو آپ حساب کریں، 6:30 سے 7.5، 8.5، 9.5، 10.5، 11، 15 منٹ اور ملا لیں 12:15۔ جو آدمی 12:15 کے بعد، آج کل کے وقت کے حساب سے 12:15 کے بعد عشاء کی نماز پڑھے، اس کی نماز نہیں ہوگی۔ راجح قول کے مطابق، صحیح قول کے مطابق، اس کی نماز نہیں ہوگی۔ ذرا اپنے آپ پہ غور کریں، کتنی مرتبہ ہم جان بوجھ کے اپنی نماز کو 12:15 کے بعد نکال کے پڑھتے ہیں، یہ کون سی نماز ہے؟ یہ منمانیوں کی نمازیں نہیں ہوتی، یہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کی شریعت ہے، اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ کا مقرر کردہ وقت ہے، اس کی پابندی کریں تو اللہ قبول کرے گا، اس کی پابندی نہ کریں تو نمازوں کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے، ایسی اطاعتوں کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، عام طور پر اس کے نقصانوں میں ایک نقصان یہ ہے کہ عشاء کی نماز وقت پہ ادا نہیں ہوتی، قضا ہو جاتی ہے بلکہ باطل ہو جاتی ہے بعض اوقات۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو عشاء تاخیر سے کرنا افضل تھا، آپ پسند کرتے تھے عشاء آپ تاخیر سے کریں۔ معزز حاضرین، عشاء تاخیر کی جاتی ہے تو رات کے ایک تہائی حصے تک افضل ہے، رات کا 1/3 حصہ گزر جانے کے بعد تک آپ عشاء تاخیر کر لیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے انشاءاللہ تعالی۔ باجماعت نماز پڑھنا آپ کو چاہیے، کسی وجہ سے جماعت میں نماز نہ پڑھ سکے تو لاسٹ جو آپ کو افضل وقت ہے، رات کا ایک تہائی حصہ گزر جائے، رات کا 1/3 حصہ گزر جائے، فوری آپ نماز پڑھ لیں۔ اور 1/3 کیسے پتہ کریں؟ وہی سورج کے غروب سے لے کر کے فجر صادق تک 6:30 سے 5 تک 10.5 گھنٹے ہوتے ہیں، اس کے 3 حصے آپ کر لیں، 3.5 گھنٹے ایک حصے کے ہوتے ہیں، 3.5 گھنٹے ایک حصے کے ہوتے ہیں، تو 6:30 سے 3.5 گھنٹے 7, 8, 9, 10۔ 10 کے بعد آپ کو جاگنا نہیں چاہیے، 10 کے بعد آپ کو جاگنا نہیں چاہیے۔ 10 کے بعد اگر کچھ کرنا ہے تو آپ نماز پڑھیے، عشاء کی نماز پڑھیے اور سونے کی تیاری کیجئے، خامخواہ کی نئے مشغولیتیں، نئی مصروفیتیں، نئے کام، باہر گھومنا، ان کے پاس جانا، میٹنگیں رکھنا، یہ تمام چیزیں رات کے وقت نہیں کی جاتی،
رات راحت سکون کے لیے ہے، رات اطمینان حاصل کرنے کے لیے ہے۔ تو معزز حاضرین یاد رکھیں، اللہ نے جو شریعت بنائی، اللہ نے جو طریقہ بتایا، اللہ کے نبی نے جس کو سنت بتایا، اللہ کے نبی نے اپنی زندگی میں جس پر عمل کر کے دکھایا، بندہ اگر اس پر عمل کر لے تو کامیاب ہے، اور اگر اس کی مخالفت کرے تو میں نے شروع میں آپ کے سامنے ایک واقعہ بیان کیا، اسے دوبارہ ہلکے سے ذکر کر دوں۔ ایک آدمی امام مالک کے پاس آ کر کہتا ہے، اے امام مالک میں عمرہ کرنا چاہتا ہوں، احرام کہاں سے باندھوں؟ انہوں نے کہا کہ احرام جا کر کے ذوالحلیفہ سے باندھو، مدینے میں ذوالحلیفہ سے باندھا جاتا ہے۔ اس نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ احرام یہاں سے مسجد نبوی سے قبر شریف کے پاس سے باندھنا چاہتا ہوں۔ اللہ امام مالک رحمہ اللہ نے کہا کہ مجھے ڈر ہے کہ تم فتنے کا شکار ہو جاؤ گے، تم فتنے کا شکار ہو جاؤ گے۔ تو اس نے کہا کہ اس میں کیا فتنہ ہے؟ تو کہنے لگے کیا اس سے بڑا کوئی فتنہ ہوگا کہ صحابہ تابعین نے سب نے احرام وہاں سے باندھا ہو اور تم احرام یہاں سے باندھو، اور اس کو افضل سمجھو، اس کو نیکی کا کام سمجھو جس سے وہ محروم رہے، تمہیں یہ مل جائے؟ پھر آیت تلاوت کرتے ہوئے کہا کہ جو اللہ کے نبی کی مخالفت کرتے ہیں فتنے سے ڈرنا چاہیے، عذاب علیم سے ڈرنا چاہیے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو اللہ کے نبی کے احکام کی مخالفت کا شکار نہ کریں، نتیجے میں اللہ تعالی ہمیں فتنوں کا شکار کر دے گا، عذاب علیم کا شکار کر دے گا۔ امت مسلمہ پر آج غور کریں، امت مسلمہ جن مصیبتوں کا شکار ہے، جن فتنوں کا شکار ہے، کیا اس میں یہ رات کا جاگنا شامل نہیں ہو سکتا؟ کیا اس میں رات کا جاگنا شامل نہیں ہو سکتا؟ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے افطار میں روزے داروں کو جلدی کرنے کا حکم دیا، افطار میں روزے داروں کو جلدی کرنے کا حکم دیا کہ جیسے ہی سورج غروب ہو جائے فوری افطار کرو، دیر نہ کرو، اور فرمایا لا یزال الناس بخیر ما عجل الفطر، جب تک افطار میں جلدی کرتے رہیں گے لوگ خیر و عافیت میں رہیں گے، لوگ خیر و عافیت میں رہیں گے۔ یعنی افطار میں جلدی کرنا ایک سنت ہے، سنت کی مخالفت لوگوں سے خیریت کو ہٹا دیتی ہے، لوگوں میں سے خیر کو، برکتوں کو ہٹا دیتی ہے۔ ویسے یہ عظیم مخالفت جو ہمارے گھروں کا عام سا رواج بنا ہوا ہے کہ رات دیر دیر تک جاگیں، تو ایسی صورت میں کہاں کی خیریت ہمیں نصیب ہوگی، کہاں کی رحمتیں ہمیں ملیں گی، کہاں کی برکتیں ہمیں نصیب ہوں گی؟ معزز حاضرین اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے نبی کی سنتوں کا پابند بننے کی توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد۔ معزز حاضرین، علامہ ابن عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جو عشاء کے بعد بات چیت سے منع کیا ہے، کہتے ہیں کہ بات چیت عام طور پر تین طریقے کی ہوتی ہے، ایک حرام بات چیت، ایک جائز بات چیت جس کے کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، ایک وہ بات چیت جو اللہ کو پسند ہے، اچھی بات ہے۔ حرام بات چیت عشاء کے بعد ہو، یہ تو حرمت کو اور بڑھا دیتی ہے، گناہ کو اور سخت کر دیتی ہے، اللہ کی ناراضگی کا ذریعہ بنتی ہے۔ اور جو جائز بات چیت ہوتی ہیں، جو جائز بات چیت ہیں، اسی سے اللہ کے نبی نے روکا ہے، اسی سے اللہ کے نبی نے روکا ہے۔ میرا فلاں سے بات کرنا، فلاں سے بات کرنا بالکل جائز ہے، لیکن اللہ کے نبی نے منع کیا ہے، اللہ کے نبی نے روکا ہے۔ جائز بات چیت نہیں کی جائے گی عشاء کے بعد، اللہ کے نبی جس بات چیت سے روکتے ہیں، حرام تو ہمیشہ حرام ہے، جائز بات چیت منع ہے۔ ہاں وہ بات چیت جس میں خیر ہو، جو اللہ کو پسند ہو، جیسے کوئی طلب علم کے لیے بیٹھے، علم حاصل کرنے کے لیے بیٹھے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے انشاءاللہ تعالی، بشرطے کہ اس کی فجر پہ اثر نہ پڑے، بشرطے کہ اس کی فجر کی نماز پہ کوئی فرق نہ پڑے۔ یا اسی طریقے سے کوئی آدمی مہمان کے ساتھ بیٹھ جائے، کوئی حرج نہیں اسی شرط کے ساتھ۔ یا کوئی آدمی اپنے گھر والوں سے بات چیت کر رہا ہے، گھر والوں سے مراد خاص طور پر بیوی ہوتی ہے، ایسے نہیں کہ بھائی لوگ بیٹھ جائیں رات رات جاگ کر کے باتیں کریں، سب مل کے عورتیں گھر کی بیٹھ جائیں بات کرتے رہیں، یہ بات چیت نہیں ہے۔ شوہر بیوی کی بات چیت جو بیڈ پہ ہوتی ہے، بستر پہ ہوتی ہے، شوہر بیوی کے آپس میں درمیان میں ہوتی ہے، اس قسم کی بات چیت عام طور پہ مراد ہوتی ہے۔ تو ایسی بات چیت جو ہو، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں، بشرطے کہ فجر پہ اس کا اثر نہ پڑے۔ یا اسی طریقے سے اگر کوئی مسافر ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں سفر کرے، لیکن وہ فجر کا خیال رکھے۔ یا کوئی نماز پڑھنا چاہتا ہے، نماز پڑھے جاگتے ہوئے، کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن اس کی فجر نہ چھوٹے۔ تو اس کا خاص طور پر بندے کو خیال رکھنا چاہیے، اس کا خاص طور پر بندے کو خیال رکھنا چاہیے۔ معزز حاضرین، میں آپ کے سامنے اس بات کا ذکر کر دوں
کہ رات کو جاگنے سے کیا کیا نقصان ہوتے ہیں. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ بغیر کسی فائدے کے آپ کا وقت ضائع ہو جاتا ہے، بغیر کسی فائدے کے آپ کا وقت ضائع ہو رہا ہے، اور آپ کو ہر اس وقت کا، ہر اس منٹ کا اللہ کو جواب دینا ہے جس میں آپ نے یا تو اپنی دنیا کا کوئی فائدہ کیا ہو یا اپنی آخرت کا کوئی فائدہ کیا ہو. اس کے علاوہ جو بھی وقت ہے اس کا اللہ کے ہاں آپ کو حساب دینا پڑے گا. اور اسی طریقے سے جو لوگ رات جاگنے کے عادی ہیں وہ طبعی طور پر ان کی طبیعتیں صحیح نہیں رہتی، جیسا کہ ڈاکٹرز نے کئی ریسرچرز یہ بتاتی ہیں کہ جو آدمی رات جاگنے کا عادی ہو اس کی امیونٹی کمزور ہو جاتی ہے، امیونٹی اس کی کافی کمزور پڑ جاتی ہے. جو رات میں جتنا سونا ہو اتنا نہ سوئے، امیونٹی پہ سب سے زیادہ اثر پڑتا ہے، اور یہی تو سب سے بڑی شیلڈ ہے انسان کے لیے جس سے بیماریوں کا دفاع کر سکے، بیماریوں کا مقابلہ کر سکے، وہ کمزور پڑ جاتی ہے. اور اسی طریقے سے اس کی ایکٹیویٹی، اس کے اندر ایکٹیونیس نہیں رہتی، سستی رہتی ہے. جیسا اللہ کے نبی نے کہا جو آدمی فجر کو نہ اٹھے اس کا دن خبیث دن گزرتا ہے، اس کا دن بالکل سست گزرتا ہے. وہی بات یہاں پہ ڈاکٹروں نے کہی ہے. اور اسی طریقے سے ایسے آدمیوں کے طبیعتوں میں، مزاج میں چڑچڑاہٹ پیدا ہو جاتی ہے جو رات جاگنے کے عادی ہوں. رات جاگنے کے عادی لوگوں کی طبیعت میں چڑچڑاہٹ پیدا ہو جاتی ہے. اور اسی طریقے سے عام طور پر بلڈ پریشر پہ جو اثر پڑتا ہے، بی پی کے جو شکار ہوتے ہیں، ان کے اسباب میں سے ایک سبب ڈاکٹر سے یہ ذکر کرتے ہیں کہ رات جاگنا ایک بڑا سبب ہے جس کی وجہ سے بلڈ پریشر پہ کافی اثر پڑتا ہے. اور اسی طریقے سے جو رات جاگنے کے عادی ہوں، ڈاکٹرز لکھتے ہیں کہ ان کے پاس جو ہارمونز بھوک کے ہوتے ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں، شکم سہری کے پیٹ بھرنے کے ہارمون کم ہو جاتے ہیں، وہ اور زیادہ کھانے لگتے ہیں. یا اسی طریقے سے جو رات جاگنے کے عادی ہوں ان کا وزن بڑھ جاتا ہے، ان کا وزن بڑھ جاتا ہے، بدن بڑھ جاتے ہیں، موٹے ہو جاتے ہیں عام طور پر رات جاگنے والے. اور اسی طریقے سے علماء نے یہ بھی لکھا ہے، ڈاکٹرز نے یہ بھی لکھا ہے کہ پروسٹیٹ کینسر مردوں میں اور بریسٹ کینسر عورتوں میں، اس کے اسباب میں سے ایک سبب رات جاگنا ہے، اس کے اسباب میں سے ایک سبب رات جاگنا ہے. تو معزز حاضرین، یہ کئی بیماریاں ہیں. اور اسی طریقے سے بلڈ شوگر کو نارمل کوئی رکھنا چاہتا ہے، اپنے بلڈ شوگر کو نارمل کوئی رکھنا چاہتا ہے تو رات کی وقت پر نیند اس کے لیے بڑا اثر رکھتی ہے، بڑا اثر رکھتی ہے. تو معزز حاضرین، جیسا میں نے کہا، جیسا آپ لوگ جانتے بھی ہیں کہ اللہ اگر کسی بات کا حکم دے، اللہ کے نبی کسی بات کا حکم دے، اللہ اگر کسی چیز سے روک دے، اللہ کے نبی اگر کسی چیز سے روک دیں، تو یاد رکھیں، یاد رکھیں، اس میں دنیا و آخرت کا خیر ہوتا ہے، دنیا کی بھلائیاں ہوتی ہیں، آخرت کی بھلائیاں ہوتی ہیں. تو معزز حاضرین، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اس حدیث کو یاد رکھیں. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے عشاء سے پہلے سونے کو اور عشاء کے بعد بات چیت کرنے کو منع کیا ہے. تو معزز حاضرین، زیادہ سے زیادہ رات کا ایک تہائی حصہ آپ جاگ لیں، رات کا ون تھرڈ حصہ آپ جاگیں، ون تھرڈ کے بعد اپنی کوئی مصروفیت باقی نہ رکھیں. اس کے بعد کی مصروفیتیں اگر نماز سے متعلق نہ ہو، سفر سے متعلق نہ ہو، علم سے متعلق نہ ہو، مہمان سے متعلق نہ ہو، اپنی گھر کی بیوی سے متعلق نہ ہو، تو یہ تمام کی تمام مصروفیتیں آپ پر وبال بن کے آتی ہیں، آپ پر مصیبتیں بن کے آتی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی سنتوں کا پابند بنائے رکھے، اور جب تک زندہ رکھے اللہ تعالیٰ ہمیں شریعت کے تمام احکام پر عمل کرنے والا بنا کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.